खलीफे बगदाद का दरबारी पहलवान जो कि इतनी शान और शौकत रखता था, जो कि ममलिकत का बाल था, कोई भी उसके सामने टिकता नहीं था। और उसने इतना नाम कमाया हुआ था कि बादशाह के दाईं जानिब उसकी कुर्सी लगती थी, बादशाह के साइड से वो बैठता था, बराबर से। इतना नाम उसने रोशन किया था। बड़े बड़े पहलवान उससे कुश्ती लड़ने के लिए डरते थे क्योंकि कोई उसके सामने टिकता नहीं था। एक दिन की बात है कि जुनैद बादशाह के साइड से बैठे हुए थे अपनी शान और शौकत के साथ। बादशाह भी बैठा था, जुनैद भी बैठे हुए थे कि इसी दौरान दरवाजे पर एक लागर कमज़ोर इंसान, बिल्कुल दुबला पतला और चलने में भी लड़खड़ाता था, वो अंदर आने की इजाज़त चाहिए। तो दरबानों ने उसे दरवाजे पर ही रोक लिया। क्या बात है और अंदर क्यों जाना चाहते हो? उसने कहा, जुनैद जो अपने आप को बहुत बड़ा पहलवान समझता है ना, उसके पास जाओ और जाके कहो कि कोई इंसान आया है और वो उससे कुश्ती लड़ना चाहता है, उसे चैलेंज देने आया है। जुनैद से मैं चैलेंज देता हूँ कि जुनैद से कुश्ती मेरी करवा दो। तो दरबान ने उसे वहाँ से भगाते हुए कहा कि तुम निकल जाओ। जुनैद ऐसा पहलवान है कि बड़े बड़े पहलवान उसके सामने आने से कतराते हैं, अच्छे अच्छे पहलवान उसके सामने टिक नहीं पाते हैं। तुम कमज़ोर हो, लागर हो, अब तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम चले जाओ, क्योंकि जुनैद से अगर तुम्हारा मुकाबला हो गया तो फिर याद रखना, फिर तुम बहुत ज़िल्लत में चले जाओगे, क्योंकि सारा मजमा देखता है और काफ़ी भीड़ होती है, बहुत दूर दूर से लोग कुश्ती देखने आया करते हैं, और वहाँ पर फिर तुम्हारी अगर बेइज्जती हो गई तो तुम बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। उस इंसान ने कहा, मुझे कुछ फिक्र नहीं है, लेकिन मेरी कुश्ती जुनैद से करवाओ। अंदर दरबान आया। आने के बाद बादशाह सलामत से कहा, बादशाह सलामत, एक लागर कमज़ोर इंसान आया हुआ है। दरबार लगा हुआ था, सब बैठे हुए थे। कहा, एक कमज़ोर इंसान जुनैद को चैलेंज देता है कि जुनैद से मेरी कुश्ती करवाओ, मैं जुनैद से कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। जब इतना सुना तो जुनैद भी हैरान हुए कि मुझसे और एक लागर कमज़ोर इंसान कुश्ती लड़ना चाहता है, कि उससे मिलना चाहूँगा मैं। इतना कमज़ोर इंसान, लागर, चलने में भी लड़खड़ाता है, और वो चाहता है कि जुनैद उससे कुश्ती लड़े। तो बादशाह ने भी कहा, उसको अंदर भेजो। वो इंसान, कमज़ोर सा दुबला पतला इंसान अंदर आया। आने के बाद सलाम किया और कहा, बादशाह सलामत, ये जो साइड में आपके जुनैद बैठे हुए हैं ना, ये अपने आप को बहुत बड़ा पहलवान समझते हैं, मैं इनसे कुश्ती लड़ना चाहता हूँ। अब सारे लोग उसका चेहरा देख रहे कि इतने बड़े पहलवान को ललकार रहा है, कि बड़े बड़े पहलवान आने से डरते हैं, सामने आते नहीं हैं, कुश्ती लड़ते नहीं हैं, और अच्छे अच्छे पहलवान इनसे शिकस्त पा चुके हैं, एक अच्छा नाम कमाया है, अच्छी इज्जत कमाई है, इसीलिए तो बादशाह के साइड में बैठे हुए हैं, बादशाह के बराबर बैठे हुए हैं, शान और शौकत के साथ। जब इतना जुनैद ने भी सुना, अच्छा जुनैद ने सुना तो उनको भी बड़ा अजीब लगा कि यार इतनी हिम्मत इसके अंदर कैसे आ गई कि इतना कमज़ोर इंसान और इतने बड़े पहलवान को ललकार रहा है। तो बादशाह सलामत ने जब इतनी बात उसकी सुनी तो कहा, ठीक है, इसकी बात रखी जाएगी। अब ये कहता ही है कि कुश्ती लड़ेंगे, तो एक तारीख मुकर्रर करो, एक जगह मुकर्रर करो, और उसी तारीख में उसी जगह पर जुनैद कुश्ती लड़ने के लिए आएंगे। लोग देख रहे थे कि ये हो क्या रहा है, इतना बड़ा पहलवान और इतने कमज़ोर इंसान से कुश्ती लड़ेगा। जुनैद ने कहा, ठीक है, हम तुमसे कुश्ती लड़ने के लिए आएंगे। वक्त बताया गया, तारीख बताई गई और जगह बताई गई कि बताए हुए वक्त पर, बताई हुई जगह पर तुम चले आना, कुश्ती होगी। अब तो पूरे शहर में, पूरे इलाके में एक शोहरत हो गई कि जुनैद बहुत बड़े पहलवान के साथ एक कमज़ोर इंसान की कुश्ती होने वाली है। एक आम इंसान जो कि बिल्कुल लागर, बिल्कुल कमज़ोर, लड़खड़ाता हुआ, चलता भी लड़खड़ाता है, वो उसने चैलेंज दिया है जुनैद को। अच्छा, जब ऐसी बात होती है ना तो फिर पूरे शहर में मशहूर हो जाती है। ये बताइए कि इतने बड़े पहलवान के साथ इतना छोटा इंसान, कमज़ोर इंसान अगर कुश्ती लड़ेगा तो हर जगह तो शोहरत हो ही जाएगी कि एक बहुत कमज़ोर इंसान की इस बार जुनैद बगदादी से कुश्ती है। सारे शहर में मशहूर हो गया। सब लोग वक्त मुकर्ररा पर उसी जगह पर आ गए जहां बताया गया था। एक जगह मुतय्यन की गई थी, जगह मुकर्रर की गई थी, कुर्सियां लगी हुई थी और सारे लोग अपनी अपनी कुर्सी पर आकर बैठने लगे थे। भीड़ बहुत हो गई थी, लोगों का हुजूम इकट्ठा हो गया था, पैर रखने की जगह नहीं बची थी वहां पर, इतने लोग जमा हो गए थे। अब
بادشاہ بھی اپنی شایان شان کے مطابق آیا، اس کی کرسی خالی پڑی تھی، اپنی کرسی پر آ کے بیٹھ گئے۔ اب ادھر جنید بغدادی بھی بیٹھے، سب لوگ آ گئے، لوگ بس اسی کا انتظار دیکھ رہے تھے کہ آج تو بالکل الگ ہونے والا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ کمزور انسان کیسے اتنے بڑے پہلوان کے ساتھ کشتی لڑے گا۔ لیکن تھوڑی ہی دیر کے بعد جب وہ نہیں آیا تو لوگوں میں افراتفری مچنا شروع ہو گئی۔ کوئی کہتا ہاں میں تو کہتا ہی تھا کہ وہ اتنا کمزور انسان اتنے بڑے پہلوان سے کیسے سامنا کر پائے گا۔ کوئی کہتا ہاں ٹھیک ہے، میں تو کہتا ہی تھا کہ وہ نہیں لڑ پائے گا۔ کوئی کہتا یار تھوڑا صبر کرو، ہو سکتا ہے کہ کہیں پھنس گیا ہو، کوئی اس کو کام آ گیا ہو جو وقت مقررہ پر نہیں پہنچ پایا۔ تو بادشاہ کا وزیر کھڑا ہوا اور اس نے ایک پھرا نکالا اور حکم سنانا شروع کیا کہ دیکھیے بھائی، یہ ہمارے ساتھ سمجھیے مذاق ہو گیا ہے کہ نہ تو اس کو جانتے تھے نہ تو اس کو پہچانتے تھے، بغیر جانے بغیر پہچانے بادشاہ نے بھی فرما دیا کہ کشتی ہوگی، وقت اور جگہ بھی مقرر کر دی گئی، لیکن اب وہ نہیں آیا تو یہ سب سے بڑی بھول ہوئی ہے ہم لوگوں سے۔ لہٰذا اب یہ حکم سنایا جاتا ہے کہ اپنی اپنی جگہ چھوڑ کر اپنے اپنے گھر چلے جائیں کیونکہ وہ نہیں آنے والا ہے۔ تو ایک انسان کھڑا ہوا کہنے لگا کہ وزیر صاحب تھوڑا صبر تو کریں، آپ تھوڑا ٹائم دیکھ لیں، ابھی وقت مقررہ جو بتایا گیا تھا کہ اسی وقت پر کشتی ہونا ہے تو وہ وقت ابھی آیا نہیں ہے، تھوڑا ابھی ٹائم باقی ہے، ہو سکتا ہے وہ کسی کام میں پھنس گیا ہو، ابھی نہ آ پایا ہو۔ وہ ٹائم میں اگر وہ نہیں آ پایا جو ٹائم آپ نے بتایا تھا تو آپ اس محفل کو برخاست کر دینا، آپ اس مجمع کو برخاست کر دینا، پھر کوئی بات نہیں ہے، لیکن ابھی تھوڑا سا ٹائم آپ دیکھیں، اگر میری آپ بات مانیں، ہم لوگوں کی بات مانیں۔ تو وزیر نے جب اتنا سنا تو بادشاہ نے بھی سنا، تو بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، جیسا آپ لوگ کہتے ہو تھوڑی دیر اور انتظار دیکھ لیتے ہیں۔ لوگ اپنی اپنی کرسیوں پر بیٹھے، عجیب عجیب طرح کی باتیں ہو رہی تھی کہ پتہ نہیں آئے گا نہیں آئے گا، آئے گا نہیں آئے گا۔ کافی دیر ہو گئی، جب وقت مقررہ جو بادشاہ نے بتایا تھا وہ وقت بھی ہو گیا لیکن وہ دکھائی نہیں دیا۔ تو پھر وزیر کھڑا ہوا کہ ٹھیک ہے بھائی، اب تو وہ وقت بھی آ گیا جو وقت بتایا گیا تھا، جو بادشاہ نے وقت دیا تھا، لیکن وہ نہیں آیا۔ اس پر اب اعتماد نہ کرو، بھروسہ نہ کرو، کیونکہ وہ عام انسان تھا، ڈر گیا۔ ہو سکتا ہے کسی پاگل پن کی وجہ سے اس نے مجمع میں آ کے بادشاہ کے سامنے اور اتنی بڑی بات بول دی۔ اب اس نے سوچا ہوگا کہ اتنا بڑا پہلوان، اس سے کشتی لڑیں گے اور جب ہار جائیں گے تو ذلت کا سامنا کرنا پڑے گا، اس لیے وہ نہیں آیا ہے۔ تو اب آپ لوگ محفل کو برخاست کر دیں، لہٰذا اپنے اپنے گھر چلے جائیں۔ ابھی بادشاہ کا وزیر یہ حکم سنا ہی رہا تھا، لوگوں نے دیکھا کہ دور ایک گرد نظر آ رہی ہے، وہ دھواں سا اٹھ رہا ہے، گرد اڑ رہی ہے۔ لوگوں نے دیکھا، آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں کہ یہ تو وہی انسان ہے جس نے چیلنج دیا تھا جنید کو کشتی لڑنے کا، یہ تو وہی انسان آ رہا ہے۔ گرد جب صاف ہوئی تو کیا دیکھتے ہیں، وہ کوئی اور نہیں تھا بلکہ وہ وہی انسان تھا جو جنید پہلوان کو کشتی لڑنے کے لیے کہہ گیا تھا۔ لوگ اب بس اس کی طرف لوگوں کی نگاہیں، جنید کا دل بھی بیٹھا جا رہا تھا کہ آج ہونے والا کیا ہے، اتنا کمزور انسان آخر مجھے للکار کے کیوں چلا گیا، آخر میرے ساتھ کشتی کیوں لڑنا چاہ رہا ہے۔ لوگوں کی آنکھیں، لوگوں کی نظریں اسی کی طرف لگی ہوئی ہیں، بادشاہ بھی اسی کی طرف دیکھ رہا ہے، سارے لوگ اس کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ وہ آیا، آنے کے بعد اکھاڑے کے اندر اتر گیا۔ اس نے کہا مجھے تھوڑی دیر ہو گئی، اس کی معذرت چاہتے ہیں، لیکن بس میں تیار ہوں کشتی لڑنے کے لیے۔ اب تو لوگوں کو اور زیادہ مزہ آ رہا تھا کہ ابھی وزیر حکم سنا رہا تھا کہ محفل برخاست کرو، لیکن اب تو وہ انسان آ گیا ہے جس نے کشتی کا چیلنج دیا تھا، اب تو اور مزہ آنے والا ہے، کشتی ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہارتا کون ہے اور جیتتا کون ہے۔ وہ آیا انسان اکھاڑے کے اندر، جنید بھی اکھاڑے میں اتر گئے، وہ کمزور انسان بھی اکھاڑے میں اتر گیا۔ لوگوں کی نگاہیں ٹک ٹکی باندھ کر دیکھ رہی تھیں کہ آج کیا ہوگا، اتنا بڑا پہلوان جنید، یہ کیا اس کمزور انسان سے جیت پائے گا، یا یہ کمزور انسان جنید سے جیت پائے گا۔ یہ سارے لوگ آپس میں گفتگو کر رہے تھے، سارے لوگوں کی آنکھیں ٹک ٹکی باندھ کر دیکھ رہی تھیں۔ جنید پہلوان نے اپنا داؤں لگایا، لاگر کمزور نے اپنا داؤں لگایا، اور دونوں ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر کشتی لڑنے لگے۔ تو جیسے ہی کشتی شروع کی تو لاگر کمزور انسان نے دھیرے سے کہا جنید میری ایک بات سن لو، اس کے بعد جو تمہارے دل میں آئے کرنا۔ کہا بتاؤ کیا بات ہے۔ کہا سنو، میں کوئی پہلوان نہیں ہوں، میں کوئی کشتی لڑنے والا نہیں ہوں، میرا کوئی پیشہ یہ نہیں ہے کہ میں کشتی لڑتا ہوں، تم تو دیکھ رہے ہو میں کتنا کمزور ہوں، اگر تم صحیح سے ایک داؤں لگا دو تو ایک داؤں میں ہی میں کشتی ہار جاؤں گا۔ کہا اچھا
پھر کہ میں پہلوان نہیں ہوں، میں سید زادہ ہوں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد سے ہوں، میرا پورا پریوار جنگل میں بھوکا